ہمارا کارِ سخن کتنے کام کا نکلا، غزل کے موڑ سے رستہ سلام کا نکلا۔ ذرا جو غور کیا تو خدا کے ہاتھ میں بھی علم حسین علیہ السلام کا نکلا۔ کتاب عشق کا جب بہترین لفظ چنا تو وہ بھی اسم گرامی امام کا نکلا۔ شروع کی تھی ذرا دیر پہلے جس سے نعت، ذرا کھلا تو وہ مصرع سلام کا نکلا۔ یہ طے ہوا تھا کہ ایک دل پہ ہوگی خاص نظر، سو قرا اے میرے دل تیرے نام کا نکلا۔ یہ معجزہ ہے کہ ہر منکر خدا کا بھی میرے حسین سے ربط احترام کا نکلا۔ فضا کی شام سے پھوٹی ہمیشگی فارس، فنا کی رات سے سورج دوام کا نکلا۔